अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं मेरी प्यारी प्यारी बहनें? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश और आबाद रखे, अपनी फैमिली के साथ हंसता मुस्कुराता रखे। आमीन सुम्मा आमीन। आज का व्लॉग मैं मोटिवेशनल वीडियो नहीं बना रही। मैं आज अपने साथ थोड़ी सी जो मेरी लाइफ में हुआ ना, मैं वो शेयर करना चाहती हूँ। आज कुछ ऐसा हुआ कि दिल बहुत उदास हो रहा है, तो मैंने ना कल भी वीडियो इसलिए नहीं डाली थी क्योंकि ऐसा हादसा हुआ हमारे पड़ोस में, महल्ले में ना। मैं अपने जहाँ रहती हूँ वहाँ पर मेरी शादी हुई है आगे ही, मैं मतलब बहुत करीब ही मैं शादी होकर गई हूँ। पीछे गली कह लें, वहाँ पर मेरी बहुत ही प्यारी बच्ची की ना कल डेथ हो गई। तो मेरा दिल ही नहीं किया कि मैं वीडियो अपलोड करूँ। मैं कहा आज आपसे ना ये बात मैं शेयर करूँगी क्योंकि आप सब भी उसके लिए दुआ कीजिएगा। बहुत छोटी एज उसकी थी और इतनी बड़ी भी नहीं थी। 3 बहन भाई, 1 भाई और 2 बहनें, और छोटी थी ये, और कोई 26 साल 27 साल एज होगी। शादी को भी 3 साल भी कंप्लीट नहीं हुए थे बेचारी। और ये मतलब ऐसी चीज़ थी, मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था और अभी तक भी यकीन नहीं आ रहा, जबकि मैं उसके जनाजे में भी होकर आई। और ना माँ की बहुत बुरी हालत है। ज़ाहिर है जवान मौत होना बहुत बड़ा सदमा होता है। हस्बैंड की डेथ को भी कोई 5 साल, 4 या 5 साल हुए होंगे। और बेटी शादी को भी 3 साल अभी कंप्लीट नहीं हुए थे। शादी हुई, बच्चा भी है 1.5 साल का, और उसकी आंतों में इन्फेक्शन हुआ और बच्ची बस ऐसे झटपट से वो चली गई। और बहुत सारे बच्चों को उसने ट्यूशन भी पढ़ाया। मेरा छोटा बेटा उसके पास ट्यूशन भी पढ़ा करता था। तो यकीन ही नहीं आ रहा था कि ये जवान मौतें होना ये क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। और वल्लाह आलम उसके ससुराल वाले कैसे थे, ससुराल में भी नहीं उसकी बनी, और अपनी अम्मी के ही थी, और वालिद भी नहीं है, भाई भी इतना ज़्यादा सेट नहीं है, छोटा ही है। और एक बहन है, बड़ी बहन, वो शादी हो के अपनी कज़न खाला के बेटे से उनकी शादी हुई है, तो वो शादी हो के लाहौर गई है। पर अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत अच्छी रह रही है, सब सही। लेकिन ये गैरों में गई थी, और वैसे ही आजकल तो किसी का कोई भरोसा नहीं है कि कैसे किस तरह के जो है ना लोग होंगे। और 2-3 दिन से बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब थी। मुझे इल्म नहीं था, लेकिन मुझे पता चला जब मैं गई वहाँ, तो कहना 2 दिन से वो आईसीयू में थी और वेंटिलेटर पे चली गई थी। बहुत दिन से उसकी तबीयत ख़राब चल रही थी। लेकिन मेरे लिए ये बहुत बड़ा शॉक वाली चीज़ थी कि ये कैसे हो गया। मतलब एक आपका ताल्लुक़ हो, बच्चे को आपने बचपन से देखा, छोटी सी बड़ी हुई, फिर मेरे बेटे को पढ़ाया, बहुत सारे बच्चों को पढ़ाया, और शादी से कुछ टाइम पहले ही छोड़ा। बहुत सारे बच्चे उसके पास आया करते थे क्योंकि घर के हालात उनके इतने अच्छे नहीं थे। गुर्बत देखी, बहुत छोटी एज में टीचरी करने लगी, फिर बच्चों को पढ़ाना, इस तरह से करके। बस मैं ये कहूँगी कि ये आज का दौर ऐसा सख्त दिल हो गए हैं लोग कि किसी की बेटी को ला के खुदारा ऐसा ना किया करें। अगर आप की नहीं बन रही, आप उन मियाँ बीवी को अलग कर दें। 3 साल क्या होते हैं, 2-2.5 साल तो मियाँ बीवी भी एक दूसरे को नहीं समझ पा रहे होते हैं, तो फिर ससुराल वाले, सास, या ऐसे रिश्ते कहाँ से? और मैं समझती हूँ इस जगह ना बड़ों का बहुत बड़ा हाथ होता है कि जो समझदार ख़वातीन होती हैं, जिनको ये अंदर की साहस होती हैं, उनको इस चीज़ को समझना चाहिए। जैसे आपकी बेटी ऐसी दूसरे की बेटी है, वो ना समझ है, कोई गलती हो जाए माफ़ कर दें, नहीं बन रही अलग कर दें। मगर इस तरह से किसी का पता नहीं उसको क्या सदमा लेके चला गया। माँ के लिए तो सारी ज़िंदगी का सदमा है, और वो इतना रो रही थी, उनको देख के दिखा नहीं जा रहा था। ज़ाहिर है जवान बेटी का सदमा बहुत बहुत बड़ा होता है। और वो पहले ही हस्बैंड के से नहीं निकल रही थी, और फिर उसके बाद पूरी ज़िंदगी गुर्बत, बहुत परेशानियाँ देखी, बहुत परेशानियाँ। ऐसे लोग पता नहीं किस तरह से अपनी बच्चियों की शादियाँ करते हैं, और फिर जो लेके जाने वाले होते हैं वो उनको मतलब मुझे होता है कि क्या कैसे कर लेते हैं किसी की बेटी के साथ। क्यों नहीं सोचते कि आगे भी आपकी बेटी है, होगी यकीनन, ज़ाहिर है बेटी औलाद होती है तो आप किसी के साथ करेंगे, आपकी भी औलाद है, वो किसी के साथ जाए। अगर कोई हो सकता है उससे मिस्टेक, कहीं गलती हो गई हो नासमझी में, आजकल के बच्चियों में नहीं है उस तरह से बर्दाश्त, सब्र जैसे पहले के दौर में होता था, या कर लिया करती थी। और मैं समझती हूँ एक ज़िंदगी है, जैसे जैसे वक्त बीतता है ना, सब कुछ आ जाता है, सब्र भी आ जाता है, समझदारी भी आ जाती है। लेकिन ये जो शुरू के दिन होते हैं उसमें आप कुछ लोग औरतों की, मैं समझती हूँ कि नादानी कहूँ, ये जानबूझ के करती हैं। ऐसी औरतें फिर अपने बच्चों की शादी ना किया करें। जब वो किसी की बेटी लेकर आएंगे
اس کو وقت دیں، اس کو پیار سے ہینڈل کریں. اگر ایک بندہ ضدی ہے یا وہ اپنے گھر کی چھوٹی تھی، لاڈلی بھی تھی، تو تھوڑی سی زبان کی بھی تیز تھی، لیکن اگر کر بھی دیتی تھی، کوئی بات بول بھی دے، تو وقت دیں. کیونکہ یہ وقت ایسی چیز ہے، انسان نا وقت کے ساتھ ساتھ اپنے آپ پر کنٹرول بھی کر لیتا ہے اور سیکھتا ہے بہت کچھ. جب گھر بسانا نہیں ہونا بیٹے کا تو اس طرح سے نہیں کرنا چاہیے. بڑا مجھے افسوس ہے اس کا، لیکن میں آپ لوگوں سے یہ بات لازمی شیئر کروں کہ ویڈیو بھی میں نے کیوں نہیں ڈالی، اور آج میں جو ہے نا موٹیویشن ویڈیو نہیں بنا رہی. میں آپ لوگوں سے یہ بات شیئر کرنا چاہتی ہوں، دعاؤں کے لیے کہوں گی اس بچے کے لیے. آپ سب جو بھی میرے چینل پہ آتے ہیں، آئیں اور مجھے سپورٹ کرتے ہیں، ویڈیو واچ کرتے ہیں، پلیز اس کے لیے دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ اس کے گھر والوں کو، اس کی ماں کو، بہن بھائی کو صبر دے اور اس کی مغفرت فرمائے. جوان بہت اس بچے کا اتنا مجھے سن کر، پوری 1.5 سال کا وہ بچہ ہے، اس کو تو ماں کا پتہ ہی نہیں ہوگا، یاد بھی نہیں رہے گی. اور 2-3 دن پہلے گئے، جیسے میں نے سنا وہاں پر کہ ماموں اور خالہ گئیں اور جا کے کہا کہ بچے کو مطلب لانا چاہتے تھے، ماں کو دکھانا چاہتے تھے یا بچے کو دکھانا چاہتے تھے، پر انہوں نے آنے نہیں دیا. جو کہ مطلب سسرال والے تھے، ہسبینڈ، انہوں نے نہیں دیا بچے کو. تو یہ کیا ظلم ہے نا، یہ اس طرح سے نہیں کرنا چاہیے. پتہ نہیں کیا چیز، اس نے تو چلے ہی جانا تھا، اس کی زندگی اتنی تھی، اس نے تو چلے ہی جانا تھا. کیا دل کو بڑا نہیں کر سکتے؟ کیوں اتنا سا دل کر لیتے ہیں لوگ؟ کوئی بات اتنی بھی بڑی نہیں ہو گئی ہوگی کہ آپ ایسے کر دو، تو تھوڑا سا دل کو بڑا کریں. اگر اپنی بیٹا یا بیٹی کی شادی کر رہے ہوں، خصوصاً بیٹے کی شادی کر رہے ہوں، بہو لے کر آ رہے ہوں، تو خدارا اپنے دل کو نا اتنا بڑا کیا کریں کہ لانے والی کو وہ کسی کی اولاد ہے. اولاد آپ نے بھی پالی ہوگی، بیٹی آپ کے گھر میں بھی ہوگی، آپ نے بھی اس کو پیار سے تربیت کی ہوگی. ہر بندہ کرتا ہے، ہر انسان، میں کہتی ہوں چاہے وہ امیر ہو یا غریب ہو، پیرنٹس ایک برابر ہوتے ہیں. وہ اپنے بچوں کے لیے سب کچھ کرتے ہیں، اچھا ہی کھلانا چاہتے ہیں، اچھا ہی پہنانا چاہتے ہیں. پڑھایا لکھایا انہوں نے، اس غربت میں بھی بچوں کو پڑھایا، ٹیچری کری، وہ بچوں کو پڑھاتی تھی. اگر کسی کے ظاہر فیملی میں ہو جاتی ہیں ایسے، گھر کے بچے تھوڑے سے ہوتے ہیں تھوڑے ڈسٹرب، کیونکہ انہوں نے گھر میں غربت دیکھی ہوتی، پریشانیاں بہت دیکھی ہوتی ہیں. لیکن آپ بڑے ہی جو ہوتے ہیں، جن کے گھر وہ گئی شادی ہو کے، ان کو سمجھداری دکھانی چاہیے تھی، اس کو وقت دینا چاہیے تھا. واللہ عالم، بہرحال یہی ہمارے یہاں ایمان ہے کہ اس کی زندگی اتنی تھی. لیکن کچھ لوگوں کے نا معاملات بھی ایسے ہوتے ہیں اس دور میں، کیا کہیں کہ کون کیسا. ویسے ہی سسرال بڑا ظالمی ہوتا ہے بہو کے معاملے میں، کیونکہ ہر جگہ ہی میں نے بہت سوامی 1-2 ہی دیکھے ہوں گے جن کو خدا کا خوف ہو، ورنہ خدا کا خوف نہیں ہوتا. وہ اپنی بیٹی، جیسے بیٹی کو اگر وہ بدتمیزی کرے نا اگنور کر دیتی ہے ساس. بہو اگر کوئی بات کہتے نا تو وہ بدتمیزی ہو جاتی ہے، اس چیز کو اگنور نہیں کیا جاتا، اس کو معاف نہیں کیا جاتا. خدارا کسی کی بیٹی کے ساتھ ایسے نہیں کرنا چاہیے، اپنے دل کو بڑا رکھنا چاہیے. اور یہی انسانیت بھی ہے. مرنا ہے، ہم سب نے مرنا ہے، ایک نہ ایک دن سبھی نے چلے جانا ہے، کوئی بھی دنیا میں نہیں رہے گا، سب نے ایک نہ ایک دن جانا ہے. لیکن یہ جو کسی کو اس طرح سے کر دینا کہ بچے کو ملنے نہ دینا، اتنا دل کو سخت کر لینا، اتنا ظالم بن جانا. اس کی ماں کا کیا، اس کی ماں کے دل پہ کیا گزر رہی ہوگی. اس نے تو جب بیماری اتنی بڑی لگ جائے تو اس نے چلا جانا تھا. اس کی جو حالت تھی، وہ ICU میں تھی یا اس کو وینٹیلیٹر پہ تھی، تو کم سے کم کیا انسانیت ہے. مطلب میں یہاں پر بالکل میں بہت اداس ہوئی اس چیز کو لے کر نا. بس یہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. میں اپنے کاموں میں لگی ہوئی تھی، کیونکہ شفٹنگ کا جیسے میں آپ کو بتا رہی ہوں، اس کے ساتھ ساتھ میں شفٹنگ بھی چل رہی ہے. گھر وغیرہ سارا میرا الٹا ہوا ہے، سب بکھرا ہوا ہے، ظاہر ہے گھر کی ساری چیزیں میں سب کرنے میں لگی ہوئی تھی. اچانک سے جب مجھے یہ پتہ چلا ہے، بچے نے آ کے بتایا 1 بجے کہ مما ایسے ایسے ان کا انتقال، تو میں ایک دم، میرا سب کچھ بھی نہیں مجھ سے کیا گیا نا، میرا کسی چیز میں دل نہیں لگ رہا تھا. میں ایسے ہی ایز اٹ از چھوڑ کے سب کچھ، اور میں نے کہا نہیں، میں نے جانا، مجھے یقین ہی نہیں آ رہا. اور ابھی بھی میں وائس اوور کر رہی ہوں، یہ رات کے ٹائم میں وائس اوور کر رہی ہوں میں، جو ہے نا اسی وجہ سے کہ دیکھیں بہت محنت کرنی پڑتی ہے ویڈیو بنانے کے لیے، پر دل میرا اتنا اداس تھا، کچھ نہیں دل کر رہا تھا. لیکن میں چلے میں آپ لوگوں سے بات کروں، آپ لوگوں سے شیئر کروں اور یہ بات، اور لازمی میں ویڈیو بھی ظاہر ڈالوں گی اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. آپ لوگوں سے بھی کہوں کہ آپ لوگ بچی کے لیے دعا کیجیے گا مغفرت کی، کہ اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کرے. اور بس یہی ایک بات آپ کے ساتھ مجھے شیئر کرنی تھی.
ویڈیو پہلے سے بنی ہوئی تھی اور وائس اوور میں نہیں کر سکی تھی، اس لیے میں کل ویڈیو بھی نہیں ڈال سکی۔ جو مجھے ویڈیو ڈالنی تھی میں نے کہا نہیں آج میں یہ والی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کروں، اور یہاں پر بھی روٹین جو چھوٹی موٹی تھی وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کری ہے، اور آگے بھی اس طرح شیئر کرتی رہوں گی۔ بس یہی بات کرنی تھی۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، خدا را اتنا ظالم نہ ہو، کسی کی بہن بیٹی کے ساتھ ایسا نہ کریں۔ اگر کوئی ایسا بندہ سن رہا ہو تو پلیز اپنے آپ کو بدلیں، اپنے دل کو نرم رکھیں۔ ہم سب نے مرنا ہے اور اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے، اللہ تعالیٰ سب دیکھ رہے ہیں۔ اللہ حافظ۔